الحمد لله رب العالمين والصلاة على رسول الكريم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا الله يا رحمن يا رحيم. جماعت حزب الحق کی جانب سے آج بھی ماشاء اللہ لنگر کی تیاری رواں دواں ہے آپ کی نظروں کے سامنے, اور تھوڑی دیر میں ان شاء اللہ تبارک و تعالیٰ لنگر پک جائے گا اور بعد نماز مغرب محفل کا بھی اہتمام کیا گیا ہے جس میں نعت خوانی ہوتی ہے, ذکر ہوتی ہے, اور اس کے بعد انشاءاللہ دعائے خیر ہوگی اور جماعت حزب الحق کی جانب سے غربا میں لنگر تقسیم کیا جائے گا حسب توفیق جو ہم سے ہو سکتا ہے. روزانہ الحمدللہ ہم دسترخوان کا اہتمام کرتے ہیں اور غرباؤں کی دعائیں سمیٹتے ہیں. اگر کوئی یا حضرات حصہ ملانا چاہیں تو یہ نمبر ہے اسکرین پر, آپ نوٹ فرما لیں, ہم سے رابطہ کریں. مٹیریل کی صورت میں آپ اگر حصہ ملانا چاہیں تو مٹیریل آپ بھجوا دیں, انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا لنگر پکا کے غربا میں تقسیم کر دیا جائے گا. اور اگر آپ پیسے کی مد میں دینا چاہیں تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ پیسے کی مد میں اگر آپ دینا چاہیں تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ وہ بھی اس کا لنگر لیا جائے گا, مٹیریل لیا جائے گا, چاول کی صورت میں, تیل کی صورت میں, جو اجزاء لنگر میں پڑتی ہیں اس کی صورت میں اور غربا میں انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ تقسیم کر دیا جائے گا. اپنی پیاری پیاری دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صلوا علیہ وآلہ, صلوا علیہ وآلہ, صلوا علیہ. الحمدللہ رب العالمین, ماشاءاللہ ماشاءاللہ لنگر تیار ہو جماعت حزب الحق کے جانب سے, اور ماشاء اللہ دیکھ سکتے ہیں الحمد للہ روز لنگر کھلایا جاتا ہے. السلام والسلام علیکم یا رسول اللہ, علی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ. صلوا علیہ وآلہ.